भारत ने जंग मुसल्लत की तो तैयार रहे, पाक फौज भरपूर और फैसला कुन जवाब देगी। आर्मी चीफ की जेर सदारत स्पेशल कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का दुश्मन को वाज़ेह पैगाम। शुरका ने आज़म जाहिर किया कि पाक फौज हर कीमत पर मादर वतन का दिफा करने के लिए तैयार है। कॉन्फ्रेंस में अस्करी क़यादत ने कहा, पाकिस्तानी अवाम की उमंगों का हर कीमत एहतराम किया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा, अफवाज अपने अवाम के साथ मुत्तहिद खड़ी है। सिपा सालार ने मकबूजा कश्मीर में भारतीय मज़ालिम पर शदीद तशवीश का इजहार किया। फोरम ने कहा, भारतीय अफवाज एलओसी पर शहरियों को मुसलसल निशाना बना रही है। पहलगाम ड्रामे का मकसद पाकिस्तान की तवज्जो मगरबी सरहदों और इक्तिसादी बहाली की कोशिशों से हटाना है। शुरका ने भारत का पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करना इंतहाई खतरनाक करार दिया। कहा, भारतीय हरकत से 24 करोड़ आबादी मुतासिर होगी। फोरम ने पाकिस्तान में दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में भारतीय फौज और इंटेलिजेंस के मुलव्वस होने पर भी तशवीश का इजहार किया। भारतीय फौज की दहशतगर्दी के नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद हैं। रियासती सरपरस्ती में होने वाले इक़दाम बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी और नाकाबिले कबूल हैं। पहलगाम वाक़े से पाकिस्तान का कोई ताल्लुक नहीं, कभी ऐसा कदम नहीं उठाएंगे जिससे इलाकाई अमन और सलामती को खतरा हो। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी और इमराती सफ़ीरों से मुलाकातों में गुफ्तगू। सऊदी सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी से मुलाकात में कहा, पाकिस्तान ने हमेशा हर किस्म की दहशतगर्दी की मज़म्मत की है। पहलगाम वाक़े को बगैर सबूत पाकिस्तान से जोड़ने का इल्ज़ाम मुस्तरद करते हैं। सऊदी अरब समेत बरादर मुल्क कशीदगी में कमी के लिए भारत पर दबाव डालें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुत्तहिदा अरब इमारात के सफ़ीर हमाद उबैद इब्राहिम ने भी मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने कहा, पहलगाम वाक़े की शफ़ाफ़ और गैर जानिबदाराना बैनुल-अक़वामी तहक़ीक़ात की ज़रूरत है। यूएई के सफ़ीर ने कहा, ख़ित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करेंगे। वज़ीर आज़म से कुवैत के सफ़ीर भी मिलने आए। कहा, कुवैत इलाक़ाई अमन और सलामती के लिए पाकिस्तान के विजन का हामी है। सेंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी की गई तो पाकिस्तान उस स्ट्रक्चर को तबाह कर देगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है, भारतीय राफेल तैयारे मुसलसल पाकिस्तानी सरहदों के करीब उड़ान भर रहे हैं। भारत हमें मुसलसल इश्तियाल दिला रहा है, लेकिन याद रखें, हम पहल नहीं करेंगे। भारत को फेस सेविंग नहीं करने देंगे, इनका मुंह काला कर देंगे। भारत के पाकिस्तान पर इल्जामात का अमरीका को भी यकीन नहीं। अमरीकी नायब सदर ने गुंजाइश निकाली, भारत फेस सेविंग के लिए कुछ करना चाहे तो कर ले। जेडी वेंस ने कहा, भारत ऐसा रद्द अमल दे जिससे इलाकाई तनाज़ा पैदा ना हो। अमरीकी नायब सदर का भारत को इख्तियाल अंगेजी न करने का मशवरा। जेडी वेंस ने फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू में कहा, भारत ऐसा कदम न उठाए जो बड़े तनाज़े का सबब बने। दो जौहरी ताकतों में कशीदगी पर तशवीश है। पाकिस्तान और भारत में दोस्तों से राब्ते में हैं। पाकिस्तान जिम्मेदार एटमी ताकत है। उम्मीद है भारत से ताउन करेगा। पाक भारत कशीदगी पर सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास बुलाने का इंदिया। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के सदर का कहना है, पाक भारत कशीदगी में कमी न आई तो हंगामी इजलास बुला सकते हैं। कहा, मुख्तलिफ मुल्क पाकिस्तान और भारत से राब्ते में हैं। उम्मीद है कशीदगी कम करवाने की कोशिशें मौसर साबित होंगी। पाक भारत कशीदा सूरत हाल में पाकिस्तान का कोई किरदार नहीं। न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, भारत का दहशतगर्दी का ट्रैक रिकॉर्ड मौजूद है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को दौरा पाकिस्तान की दावत दी है। आज़ादी, इज्जत और मुल्क की हिफाजत करेंगे। भारत ने पहलगाम वाक़े का इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाकर अंदरूनी सियासत के लिए इस्तेमाल किया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार के आलमी रहनुमाओं से राबते। यूरोपीय यूनियन के नुमाइंदा उमूर ख़ारजा सिक्योरिटी पॉलिसी से टेलीफोनिक गुफ्तगू। बताया कि पाकिस्तान पहलगाम हमले की आज़ादाना और शफ़ाफ तहकीकात के लिए तैयार है। इसहाक़ डार के डेनमार्क और पैनामा के वज़राए ख़ारजा से भी राबते। भारत के बेबुनियाद इल्ज़ामात और यकतरफा इक़दामात से मुतालिक आगाह किया।
یہ ہو سکتا ہے کہ ہماری انٹیلیجنس انفارمیشن جو ہے وہ 100% کریکٹ ہو، لیکن یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ ان کا ارادہ ہو لیکن ڈیو ٹو اینی ریزن جو ہے وہ انہوں نے اس کو پوسٹ پون کر دیا ہو، اس کو تھوڑا آگے لے گئے ہوں۔ متعلقہ ادارے اور متعلقہ ایجنسی جو ہیں وہ پوری طرح سے الرٹ ہیں۔ بھارت کی جانب سے حملے کی اطلاع تھی، اس لیے قوم کو بتایا گیا۔ ہو سکتا ہے بھارت کا حملے کا ارادہ ہو اور بعد میں ملتوی کر دیا گیا ہو۔ بھارت سے ہمیں ہر وقت ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کی پروگرام اعتراض میں گفتگو، کہا بھارت نے پاکستان کے پانی کا رخ موڑا تو ہم برداشت نہیں کریں گے۔ پانی ہماری لائف لائن ہے، پاکستان بھرپور اقدامات کرے گا۔ بھارت نے پہلگام واقعے کی آڑ میں پاکستان کی بہتر ہوتی معیشت پر حملے کی کوشش کی۔ پاکستان کی معاشی حالت بہتر ہو رہی ہے اور یہ بھارت کو کسی صورت قبول نہیں۔ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں مسلح افواج کے ساتھ کھڑی ہیں۔ پاک فوج بھرپور جنگی مشقوں میں مصروف، جدید ہتھیاروں اور ساز و سامان سے آپریشنل تیاری کی گئی۔ مشقوں میں افسران اور جوانوں کی پیشہ ورانہ مہارت کی بھرپور جھلک دکھائی گئی۔ جنگی مشقوں کا مقصد دشمن کی کسی بھی جارحیت کا بھرپور جواب دینا ہے۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن کی ناکامی بھارتی افواج کے لیے ہزیمت۔ بھارتی ڈیفنس انٹیلیجنس ایجنسی کا ڈائریکٹر جنرل برطرف، لیفٹیننٹ جنرل ڈی ایس رانا کو کالا پانی بھیج دیا گیا۔ ڈی ایس رانا کے تبادلے کی بڑی وجہ پہلگام فالس فلیگ آپریشن سے جڑی را دستاویز ہے۔ دستاویز کچھ روز پہلے منظر عام پر آئیں، جسے پہلگام منصوبہ میں نقاب ہو گیا۔ تحقیقات کے مطابق لیک دستاویز جنرل رانا کے دفتر سے میڈیا تک پہنچی۔ بھارت میں ایک کے بعد ایک اعلیٰ اور سینئر افسران کی برطرفیوں کا سلسلہ جاری۔ دفاعی ماہرین کا کہنا ہے بھارتی عسکری قیادت کا پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے بعد ہٹانا ناکامی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ بھارتی سپریم کورٹ کا پہلگام واقعے کی عدالتی تحقیقات سے انکار، پہلگام واقعے کی عدالتی تحقیقات کی درخواست مسترد کر دی، کوئی آئینی دلیل نہیں دی، عوام سے مزید درخواستیں نہ دینے کی اپیل۔ مودی سرکار نے گھبراہٹ میں آئی ایس پی آر کا یوٹیوب چینل اور ایکس اکاؤنٹ بھی بلاک کر دیا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے 29 اور 30 اپریل کو بھارتی جھوٹ کو مفصل انداز سے بے نقاب کیا تھا۔ مودی سرکار نے وزیر اعظم شہباز شریف کے یوٹیوب چینل پر بھارت میں پابندی لگا دی۔ بھارت کی شکایت پر وزیر اعظم شہباز شریف کی کاکول اکیڈمی میں کی گئی تقریر یوٹیوب سے ہٹا دی گئی۔ یوٹیوب انتظامیہ کا کہنا ہے وزیر اعظم شہباز شریف کو تقریر ہٹائے جانے کے خلاف اپیل کا حق دیا گیا ہے۔ پہلگام واقعے پر بغیر ثبوت الزام تراشی کے بجائے غیر جانبدارانہ تحقیقات سے کیوں بھاگتے ہو؟ وائس پریزیڈنٹ سینٹر فار چائنا اینڈ گلوبلائزیشن پروفیسر وکٹر گاؤ نے بھارتی اینکر کو لاجواب کر دیا۔ کہا پاکستان میں چینی شہریوں پر حملے ہوئے، چین نے پاکستان پر بلا وجہ الزام تراشی کرنے کے بجائے آزادانہ تحقیقات کروائیں۔ پاکستان نے انسداد دہشت گردی کے لیے اہم اقدامات کیے۔ چین ہمیشہ پاکستان کی سرحدوں اور سالمیت کے دفاع کے لیے ہر طرح سے مدد کرے گا۔ پاک چین دفاعی پارٹنرشپ پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا۔ پاک چین دوستی سیسا پلائی دیوار کی مانند ہے۔ قومی اتحاد و یکجہتی کے لیے پارلیمنٹ کا کردار قابل تحسین ہے۔ تمام سیاسی جماعتوں کا یک زبان ہونا خوش آئند ہے۔ سربراہ نون لیگ نواز شریف کی سینیٹر عرفان صدیقی سے ملاقات میں گفتگو، کہا یک زبان ہونے سے قومی یکجہتی کو فروغ، عوام میں اتحاد کی فضا پیدا ہوگی۔ نیوکلیر ایسڈ بنا رکھے ہیں، یہ شبرات پر پٹاخے پھوڑنے کے لیے بنا رکھے ہیں۔ ہم تو اس وقت کا انتظار کر رہے ہیں کہ انڈیا یہ ایڈونچرزم کرے، پھر وہ ریسپانس دے گی۔ انتظار میں ہے بھارت کو ایڈونچر تو کرے، پھر رد عمل دیکھیں۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کہتے ہیں ہم نے ایٹم بم شبرات پر پھوڑنے کے لیے نہیں بنائے۔ فیصل بوڈا کا کہنا ہے پاکستان ہر موقع پر بھارت کو ان کا جواب پتھر سے دے گا، ہر محاذ پر سود سمیت وصول کیا جائے گا۔ پاکستان نے بھارتی میڈیا کو منہ توڑ جواب دیا۔ پہلے مرحلے میں بھارتی ویب سائٹس کو بلاک کروایا گیا۔ آرمی چیف کی کوششوں سے انٹرنیشنل پلیٹ فارمز پر بھارتی چینلز اور URLs کو بھی بلاک کروایا گیا۔ تمام پاکستانی چینلز، اینکرز، رپورٹرز اور دیگر نے ملک کی ذمہ داری سے خدمت کی۔ ہم وہ قوم ہیں جو گرانا بھی جانتے ہیں اور
اور اگر کوئی گر کر معافی مانگ لے تو اسے اٹھا کر چائے پلانا بھی جانتے ہیں. اگر آنکھیں دکھاؤ گے تو آنکھیں نکال لیں گے. ہم وہ قوم ہیں جو گرے ہوئوں کو اٹھا کر چائے پلانا جانتے ہیں، آنکھیں دکھانا بھی جانتے ہیں، آنکھیں نکالنا بھی جانتے ہیں. گورنر سندھ کامران چسوری کہتے ہیں اگر ہم پر جنگ مسلط کی گئی تو ہم منہ توڑ جواب دیں گے. مودی سرکار یہ بھول گئی ہے پاکستانی قوم 1947 سے جنگ کا سامنا کر رہی ہے. ایک کے بعد ایک بھارتی سیاستدان پہلگام واقعے پر مودی حکومت سے سوال پوچھنے لگے. دعویٰ کیا گیا پہلگام واقعہ سرحد پار سے کیا گیا تو ثبوت کہاں ہے؟ کانگریسی رکن پارلیمنٹ اور پنجاب کے سابق وزیر اعلیٰ چرنجیت سنگھ چنی کا مطالبہ. کہا پہلگام واقعہ بڑے پیمانے پر سیکیورٹی کوتاہی ہے، مودی کو جواب دینا ہوگا. چرنجیت سنگھ چنی نے مودی سرکار کے سرجیکل اسٹرائیک کے دعوے پر بھی اعتراض اٹھایا. پاکستان تو کیا دنیا میں کسی نے سرجیکل اسٹرائیک نہیں دیکھی. چرنجیت سنگھ کی جانب سے سوال پوچھنے پر بھارتی گودی میڈیا کو آگ لگ گئی. گودی میڈیا نے چرنجیت سنگھ کو پاگل قرار دینا شروع کر دیا. بھارتی رپورٹر ارچنا تیواری پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے حیران کن زمینی حقائق سامنے لے آئیں. بھارتی رپورٹر نے حقائق جاننے کے لیے کشمیری ڈرائیور کی گفتگو ریکارڈ کی. کشمیری ڈرائیور نے بتایا کہ بھارت میں سب جھوٹ پھیلایا جا رہا ہے. بھارتی چینلز دن رات پروپیگنڈا پھیلانے میں مصروف ہیں. یہ سب سیاسی کھیل ہے. 10 کلومیٹر دور سے فائر کرنے والے دہشت گرد متاثرین کا مذہب کیسے پوچھ سکتے ہیں؟ مودی سرکار نے معاشی قتل عام بند نہ کیا تو کشمیری بھی ہتھیار اٹھانے پر مجبور ہوں گے. بھارت نے کشمیر کو داؤ پر لگا دیا ہے. پاکستان تو جنگ کے لیے تیار ہے. جنگ ہوئی تو مودی، امت شاہ، یوگی آدتیہ ناتھ بھاگنے والوں میں آگے ہوں گے. واشنگٹن کے بھارتی سفارت خانے کے سامنے بھی فرینڈز آف کشمیر کے زیر اہتمام احتجاجی مظاہرہ. پاکستانی، کشمیری اور سکھ رہنما شریک ہوئے. مودی سرکار کے خلاف کشمیر کی آزادی اور خالصتان کے قیام کے نعرے. پہلگام فالس فلیگ آپریشن کی حقیقت دنیا جان چکی ہے. بھارت بتائے کہ کسی اہم شخصیت کے دورے پر ایسے واقعات کیوں ہوتے ہیں؟ مظاہرین کے سوال. پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے بعد مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کے مظاہم جاری. پلوامہ میں بھارتی فوج نے بے گناہ کشمیریوں کے گھروں کو تباہ کر دیا. متاثرہ کشمیری خاتون کا کہنا ہے 10 دن بعد میرے بھائی کی شادی تھی. ہمارے گھروں کو ایسے تباہ کیا گیا جیسے اسرائیلی فوج فلسطین میں کر رہی ہے. بزرگ کشمیری نے کہا بھارتی فوج نے ہمارے گھر کو دھماکے سے تباہ کیا. ہم بے گناہوں پر بھارتی فوج ظلم کر رہی ہے. سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے بعد اب تک تقریباً 2000 کشمیریوں کو گرفتار کیا گیا. بھارتی فوج کشمیریوں کے 50 گھروں کو تباہ کر چکی ہے. پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے حوالے سے بھارتی میڈیا کے الزامات اور پروپیگنڈے کا اے آئی وائی نیوز پر بھرپور جواب. فالس فلیگ آپریشن بے نقاب کرنے میں اے آئی وائی نیوز رہا سب سے آگے. اے آئی وائی نیوز نے بھارتی میڈیا کے ہر پروپیگنڈے کا نہ صرف جواب دیا بلکہ ثبوت کے ساتھ حقائق دنیا کے سامنے رکھے. ہیڈ لائنز، بلیٹن اور خصوصی ٹرانسمیشن کے ذریعے بھارتی میڈیا کے ہر جھوٹ کا پردہ چاک کیا. اپنے ناظرین کو ہر لمحہ باخبر رکھا. پستونگ میں کھڑکوچا کے مقام پر مسلح افراد کی مسافر کوچ پر فائرنگ. خاتون اور 2 بچوں سمیت 6 افراد زخمی. زخمیوں کو شہید نواب غوث بخش رئیسانی اسپتال منتقل کر دیا گیا. کوچ کوئٹہ سے کراچی جا رہی تھی. بلوچستان کے علاقے نوشکی میں آئل ٹینکر میں دھماکے سے جھلسنے والے مزید 4 زخمی کراچی کے اسپتال میں دوران علاج دم توڑ گئے. جام بحق افراد کی میتیں سوراب گھوٹ سرد خانے منتقل کر دی گئیں. شناخت 18 سالہ سلمان، 17 سالہ وزیر، 26 سالہ در محمد، 26 سالہ عبد الباسط کے نام سے ہوئی. لاہور میں کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ ماڈل ٹاؤن کا خطرناک اشتہاری. ڈکیت گینگ کے خلاف آپریشن.
पुलिस मुकाबले के दौरान खतरनाक इश्तिहारी सैफ अली मारा गया। तर्जुमान CCD के मुताबिक हलाक मुलजिम पुलिस को कत्ल, इक़दाम कत्ल, डकैती समेत दीगर संगीन जुराइम में मतलूब था। जामिया कराची में पानी की मरकजी लाइन का मरम्मती काम 4 दिन बाद भी मुकम्मल न हो सका। यूनिवर्सिटी रोड, गुलशन इकबाल, सदर टाउन, जमशेद टाउन और लियारी वालों का इंतजार बढ़ गया। पानी इतवार तक नहीं मिलेगा, वाटर बोर्ड हुकाम ने साफ साफ बता दिया। मरम्मत वक्त पर न होने का मलबा पुरानी लाइनों पर डाल दिया। कहते हैं बोसीदा लाइनों की वजह से काम की रफ्तार सुस्त हो गई। कोशिश है इतवार तक काम मुकम्मल कर लें। मुसाफिरती ट्राइब्यूनल का कराची में दूध की कीमतों पर बड़ा फैसला। डेयरी फार्मर्स को कराची में दूध की कीमतों का गठजोड़ खत्म करने का हुक्म। मुल्क के सबसे बड़े शहर में किसी को दूध की कीमतों में मनमानी की इजाजत नहीं दी जा सकती। डेयरी फार्मर्स अपनी मर्जी से नर्ख जारी नहीं कर सकते। मुसाफिरती ट्राइब्यूनल का कराची डेयरी फार्मर्स एसोसिएशन को अंडरटेकिंग जमा करवाने का हुक्म। ट्राइब्यूनल ने शाकिर गुज्जर और सिकंदर निगोरी के जुर्माने 10 और 5 लाख से कम करके 1.5 लाख रुपए कर दिए। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में आज भी गरज चमक के साथ तेज बारिश का इम्कान। महकमा मौसमियात की आइंदा 24 घंटे के दौरान कोयटा, लाहौर, इस्लामाबाद और पेशावर समेत बेशतर इलाकों में कहीं हल्की कहीं तेज बारिश की पेश गोई। कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बारिश और झालाबारी का इम्कान। कराची में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। तालीम के मैदान में पाकिस्तान को आगे ले जाने का ARY का मिशन। ARY भी ग्लोबल और स्टेम स्कूल्स के दरमियान MOU पर दस्तखत हो गए। MOU पर दस्तखत चेयरमैन ARY ग्रुप हाजी इकबाल और स्टेम पाकिस्तान के डेप्यूटी डायरेक्टर ने किए। प्रोग्राम का मकसद मुल्क के मुस्तकबिल को रोशन बनाना और बच्चों को तालीम दिलवाना है। स्टेम पाकिस्तान के डेप्यूटी डायरेक्टर ज़ीशान अब्बासी ने कहा, स्कूल्स कराची, लाहौर, इस्लामाबाद में बनेंगे। स्कूल्स में रोबोटिक्स, AI की तालीम दी जाएगी। दाखिले के लिए टेस्ट लाजमी होगा। PSL के सनसनीखेज मैचेस। पेशावर ज़ल्मी ने इस्लामाबाद यूनाइटेड को 6 विकेटों से शिकस्त दे दी। पेशावर ज़ल्मी ने 144 रन का हदफ 70वें ओवर में हासिल किया। मां सदाकत की PSL डेब्यू पर 55 रन स्कोर किए। कप्तान बाबर आजम भी निस सेंचुरी बनाकर नाकाबिले शिकस्त रहे। इस्लामाबाद यूनाइटेड ने पहले खेलकर 9 विकेटों पर 143 रन बनाए। साहबजादा फरहान 36 और बेन डावर्शिस 37 रन बनाकर नुमाया रहे। मोहम्मद अली ने 3 विकेटें हासिल की। इवेंट के तमाम मैच A स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। PSL का बढ़ाए जोश। क्रिकेट का मकबूल तरीन प्रोग्राम, हर लम्हा पुरजोश। साबिक स्टार क्रिकेटर्स बासित अली ने कहा, इस्लामाबाद का टॉस जीतकर बैटिंग करना नुकसानदेह साबित हुआ। कामरान अकबल कहते हैं, इस्लामाबाद ने आज अपने मेन खिलाड़ियों को नहीं खिलाया। शादाब भी इंजर्ड हो गए। बॉलिंग नहीं, कप्तानी में फर्क आया। आज मेहमान बने शेर अफजल मरवत। खेला मासूमाना खेल। कहा, PSL में मेरी फेवरेट टीम इस्लामाबाद यूनाइटेड है। मैंने पार्टी के लिए बेलौस खिदमत अंजाम दी है। जिन कामों का बेड़ा उठाया उनकी कोई कीमत नहीं। आदि और मुस्तफा चौधरी ने चेहरों पर मुस्कुराहट बिखेरी। और सिंध पुलिस के कमांडो बॉक्सर शहीर आफरीदी भारतीय हरीफ पर झपटने को तैयार। थाईलैंड में आज पाक भारत फाइट होगी। शहीद मिडिल वेट कैटेगरी की रैंकिंग बाउट जीतकर 50 बेहतरीन बॉक्सर्स में शामिल हो जाएंगे। शहीद का कहना है, भारतीय हरीफ को पछाड़ कर मुल्क और डिपार्टमेंट का नाम रोशन करूंगा।